أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا والذين اتخذوا من دونه أولياء ما یاد رکھو کہ خالص بندگی اللہ ہی کا حق ہے اور جن لوگوں نے اس کے بجائے دوسرے رکھوالے بنا لیے ہیں یہ کہہ کر کہ ہم ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں ان کے درمیان اللہ ان باتوں کا فیصلہ کرے گا جن میں وہ اختلاف کر رہے ہیں یقین رکھو کہ اللہ کسی ایسے شخص کو راستے پر نہیں لاتا جو جھوٹا ہو کفر پر جمع ہوا صدق اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ کو ہم رمضان عشق ہے ٹرانسلیشن میں خوش آمدید کہیں گے سحری ایک ایسا وقت ہے کہ جہاں پر ہم سب لوگ اٹھے ہوتے ہیں اور ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ایک تو روزہ رکھنے کی نیت کا ثواب اور پھر سحری کھانے کی جو سنت مبارکہ ہے اس کا ثواب ہمیں حاصل ہو اور ہماری دعا یہ ہے کہ ہر وہ ثواب آپ کی زندگی میں شامل ہو اور اس ماہ مبارکہ کی تمام برکتیں جو ہیں وہ آپ کی زندگی میں ضرور شامل ہوں ہم نے اپنے جن موضوعات کا انتخاب کیا ہے ان کا تعلق دین سے اور ہماری زندگی سے جڑا ہوا ہے آپ کو اندازہ ہوگا کہ گناہ کبیرہ کی فہرست میں ایک گناہ جو کہ میں اور آپ اور اگر ہم اپنے ارد گرد دیکھیں تو ہر ایک شخص بہت ڈھٹائی کے ساتھ اور بڑی جافشانی کے ساتھ اور بڑے تواتر کے ساتھ کر رہا ہوتا ہے سو آج ہم نے اس معاشرتی برائی کو جو کہ ہمارے اندر موجود ہے ڈسکس کرنا ہے اور جاننا ہے کہ کیا میاں بیوی آپس میں جھوٹ بول سکتے ہیں کیا استاد جو ہے وہ شاگرد سے جھوٹ بول سکتا ہے کیا جھوٹ بول کر رشتے قائم کیے جا سکتے ہیں کیا اپنی جان بچانے کے لیے اپنی عزت بچانے کے لیے اپنی نوکری بچانے کے لیے اپنا رشتہ بچانے کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہو جاتا ہے اور کیا کیا چیز ہے جسے کہتے ہیں ضرورتاً یا مصلحتاً جھوٹ بولنا جو ہے وہ ٹھیک ہے آج ہم نے اس بات کو جاننا ہے تاکہ ہم اس حرام سے اپنے آپ کو بچا سکیں جس کے بارے میں میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں فرما دیا کہ مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا سو میری آج خواہش ہے کہ ہم اس ایک مرض سے اس ایک گناہ کبیرہ سے اپنے آپ کو بچا سکیں اور جن مہمانوں کے ساتھ آج ہماری نشست رہے گی جن سے ہماری گفتگو رہے گی اس میں ہمارے نومر اسکالرز جو ہیں وہ موجود ہیں آپ کو معلوم ہے ہر روز کی طرح میرے ساتھ آج بھی ہیں ڈاکٹر صلاح الدین ثانی جو کہ ایک بڑے معروف اسکالر ہیں سیرت النبی کے حوالے سے ان کی کتب پہ 9 مرتبہ سے زیادہ ان کو صدارتی تمغہ حسن کارکردگی جو ہے مل چکا ہے جو کہ ایک بڑا اعزاز ہے اور سیرت طیبہ پر آپ کی کتابیں بہت سیر حاصل علم کا ذخیرہ رکھتی ہیں اور ان کے ساتھ میرے ساتھ ہیں ہمارے بہت معروف اسکالر علامہ زہیر صاحب جو کہ علامہ زہیر آبدی صاحب جو کہ پاکستان شیعہ کونسل کے صدر ہیں اور درس و تدریس کے ساتھ وابستہ ہیں ہمارے ساتھ آج ایک اور بہت قابل احترام اسکالر تشریف فرما ہے جو کہ محتم ہیں دار التعلیم کے
اور بہت جانے پہچانے اسکالر ہیں مولانا آزاد جمیل صاحب. سر ہم آپ کو بھی خوش آمدید کہیں گے اپنی آج کی ٹرانسمیشن میں. شکریہ تشریف لانے کے لیے. اچھا اللہ تعالیٰ کے پاک اور بابرکت نام سے ہم نے اپنی آج کی سحری ٹرانسمیشن رمضان عشق کا آغاز کیا, اور اب میں اس کے بعد اپنے مکرم بھائی سے درخواست کروں گی خوبصورت سے حمدیہ کلام کی. خودی کا ماشاء اللہ. وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے ہزار سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات, اور یہی خود ہی ہے. آج ہم نے جھوٹ کے حوالے سے بات کرنی ہے, اور ڈاکٹر جمیل راٹھور بھی تشریف لے آئے ہیں. آپ بھی پلیز فلور پہ تشریف لائیے تاکہ ہم اپنی گفتگو کا آغاز کر دیں, لیکن اس سے پہلے ایک بریک کے لیے رک رہے ہیں اور پھر بریک کے بعد آپ سے ملاقات. خوش
خوش آمدید رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن آج اور اس میں ہماری بات چیت جو ہے وہ ایک ایسے گناہ کبیرہ سے متعلق جس کو ہم گناہ ہی نہیں سمجھتے ہم سمجھتے ہیں کہ مصلحتاً ضرورتاً جہاں ہمیں مجبوری ہو وہاں پہ ہمیں دل کسی کا توڑنا نہ ہو ہمیں کسی کا گھر بچانا ہو اپنا گھر بچانا ہو نوکری بچانی ہو عزت بچانی ہو تو ہم جھوٹ بول سکتے ہیں جہاں جہاں ہمیں اس کی ضرورت پڑے سو آج اسی کے اوپر ہم نے بات چیت کرنی ہے میرے آج مہمان جنہوں نے ہمیں آج ہی جوائن کیا ہے مولانا آزاد جمیل صاحب میں ان سے ذرا اس گفتگو کا آغاز کرنا چاہوں گی سر آپ کا کیا خیال ہے یہ جھوٹ کے بارے میں ہمیں پتہ ہے کہ قرآن پاک میں کتنی سخت وعید لعنت اللہ علی الکاذبین سے بڑھ کر تو کچھ اور نہیں ہو سکتا لیکن کیا ضرورتاً جھوٹ بولنا مصلحتاً جھوٹ بولنا کہاں پہ ضرورت اور مصلحت کا حد کیا ہے کہاں پہ جھوٹ بولنا جائز ہو جاتا ہے بنیاد اصل میں جھوٹ کو تو قرآن نے بھی صراحتاً وضاحتاً کنایتاً اس کا ذکر کیا ہے اور حدیث میں بھی اس چیز کی بڑی ممانعت ہے قرآن تو صاف اعلان کرتا ہے اعلیٰ لعنت اللہ علی الکاذبین جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہو یہ تو بات اس میں تو نہ کسی کا اختلاف ہے نہ کسی رائے کی ضرورت ہے ایک چیز مکمل ہو گئی مہر اللہ نے لگائی ہے دوسری جگہ حدیث میں آتا ہے کہ حدیث میں ہے کہ الصدق ینجی والکذب یہلک سچ نجات دیتا ہے جھوٹ ہلاک کرتا ہے الصدق ینجی والکذب یہلک جھوٹ ہلاک کر کے چھوڑتا ہے یہاں قتل کا خطرہ ہو مارنے کا خطرہ ہے تو جھوٹ اب بول سکتے ہیں جھن جھوٹ بول سکتے ہیں یہاں اب آپ کو مارنے کا خطرہ ہے اب بھوک کی شدت ہے یا کہیں قید میں ہیں تو حرام بھی کھا سکتے ہیں تو دین نے پھر جہاں جہاں اجازت دی ہے جہاں جہاں وسعت دی ہے اس کو پھر ہم نے دیکھنا ہے دین نے پھر یہاں اجازت دی اب روایات میں آتا ہے کہ شوہر بیوی سے جھوٹ بول سکتا ہے اور کہیں جھوٹ نہیں بول سکتا ہے صرف شوہر بیوی کے ساتھ جھوٹ بول سکتا ہے اس کی اجازت دی گئی ہے تو فقہا میں اس مسئلے میں بہت پڑا کہ یار یہ جی جی وہ دوسری شادی کر لے اور اپنی بیوی سے جھوٹ بولے کہ میں نہیں یہ غلط ہے ایسا تو ہو نہیں یہ نہیں یہ نہیں کہ وہ شادیاں کرے کہتے وہ ٹھیک ہے جی نہیں بیوی کو خوش کرنے کے لیے بیوی کو خوش کرنے کے لیے جھوٹ کہ یہاں اس طرح اجازت ہے یعنی وہ اس سے پوچھے کہ آپ دو بیوی ہیں وہ پوچھے تم کس سے زیادہ پیار کرتے ہو تو وہ اسے کہے تم ہی سے زیادہ پیار کرتا ہوں اتنا جھوٹ بول سکتا ہے اس سے زیادہ نہیں بول سکتا کہ وہ کہے میں نے تو شادی نہیں کی میرا تو کوئی تعلق ہی نہیں میں تو جانتا ہی نہیں وہ کون سی بہن ہے جن کا آپ ذکر کر رہی ہیں یعنی یہ جھوٹ نہیں بول سکتا نہیں نہیں ایسا تو نہیں ہوتا لیکن یہ بیسیکلی بنیاد یہی چیز ہے کہ وہ بنو اسرائیل میں ایک آدمی ملا جی پتہ نہیں کس سے ملا تو انہوں نے ملاقات کی تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ حضور آپ کا آپ کی بھی تو کسی سے محبت ہے لو سٹوری تو تھرڈی بھی ہوگی قصہ ہے وہ کہنے لگے میری ہے ایک بندے سے جس میں تین صفات ہوں ایک نماز پڑھے نہ پڑھے کوتاہی کرے دوسرا جھوٹ کثرت سے بولے اور تیسری بنیاد ہے تیسری بنیاد قسم کھائے اگر یہ تیسرا کام بھی کرے تو وہ پیر ہے میں اس کا مرید ہوں قسم بھی کھائے جھوٹ بولے نمازوں میں کوتاہی کرے وہ پیر ہے میں اس کا مرید ہوں تو اب گنجائش یہاں قتل میں انسان قتل ہو رہا ہے تو کلمہ کفر بھی جائز ہے قتل میں تو کلمہ کفر بھی جائز اچھا اچھا یعنی آپ کے اوپر یہ حالت آ گئی کہ آپ خدا نہ خواستہ کسی ایسی قید میں ہیں کسی نے آپ سے پوچھا اگر تم مسلمان ہو تو گولی مار دیں گے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں آپ تو مسلمان نہیں یہ یہاں یہ یہاں آپ پہ جان پر اندر کا معاملہ تو دیکھو ایمان کا تعلق اللہ نے اندر رکھا ہے ایمان کا تعلق اندر اللہ نے رکھا ہے تو یہ بنیاد ہے تو اس چیز کے بارے میں فقہا نے من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکری وقلبہ مطمئن بالایمان ٹھیک ہے نا کہ اگر آپ کو کلمہ کفر کہنا پڑے کوئی گن پوائنٹ پر کہے کہ کلمہ کفر کہو لیکن اگر دل میں ایمان ہے اور آپ کو شرح قلب ہے کہ آپ کے دل میں ایمان ہے تو آپ جان بچانے کے لیے اپنی زبان سے جو ہے وہ کلمہ کفر بھی کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے سو اچھا اب تھوڑی اس سے حد تھوڑی تھوڑی بڑھتی جاتی نوکری بچانے کے لیے بھی کیا جائز ہے نہیں نوکری کے لیے بعض اوقات آپ رسک کے ایسی کسی مجبوری میں آ جاتے ہیں آپ اپنے بچوں کے لیے رزق کما رہے ہیں آپ کفیل ہیں گھر کے آپ پہ ذمہ داریاں ہیں نوکری کا کوئی معاملہ ایسا بن گیا ہے کہ وہاں پہ اگر آپ جھوٹ نہیں بولیں گے
تو پھر آپ کو نکال دیا جائے گا یا آپ کے لیے کوئی جھوٹ سے تو پھر ہم وہ تعبیر لیں گے کہ جیسے جھوٹ قسم کے اعتبار سے ہے, جیسے کہ قسم سے اور جھوٹ سے مال بک جاتا ہے, برکت نہیں رہتی آپ کی. ٹھیک ہے وہ تو آپ نے جھوٹ بول دیا, پر آج جو مسائل کا حل ہے اس سے نکالنے کے لیے جو آپ کا پروگرام ہے, یہ اس سے نکالنے کے لیے سچ کا, جیسے میں نے بنیاد پہلے حدیث آپ کو سنائی کہ اسد کو یوں جی ولکدی و یوہلی, کہ سچ نجات دیتا ہے جھوٹ ہلاک کرتا ہے. اور بنیاد جھوٹ کی وہ ہوتی ہے, فرشتے زانی سا نہیں بھاگتے, جیسے زانی سا نہیں بھاگتے, شرابی سے, شراب کتنی بڑی شے ہے, اس سے نہیں بھاگتے, کسی انسان سے, کافر سے بھی نہیں بھاگتے. لیکن ہاں جو آدمی جھوٹ بولتا ہے اس کے منہ سے فرشتے اس کی بدبو سے, اس کی بدبو کی سمیل اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ فرشتے دو میل دور بھاگ جاتے ہیں. اچھا. دو میل دور بھاگ جاتے ہیں یہ جھوٹ بولنے. تو جو جھوٹ بولتا ہے اس کے کیا, اس کی نہ تو چہرے پہ رونق رہتی ہے نہ گھر میں رونق رہتی ہے. بنیاد جب سے ہم نے یہ چیزیں معمولی سمجھی کہ کوئی گل نہیں بولو جی جھوٹ بولو. دیکھو فرشتہ لکھ رہا, آپ سچ بول رہے ہیں جھوٹ بول رہے, ادھر تو کاؤنٹ ہو رہا ہے, ادھر تو لکھا جا رہا ہے. ادھر وہ بنو اسی بنو اسرائیل میں ایک نے وہاں ابلیس نظر آتے تھے, انہوں نے دیکھا کہ لگے تو وہ یہ کرامن کاتبین, تو ان کو دیکھا آئے کہاں السلام علیکم, اس نے لکھا السلام علیکم, کہ تم یہ بھی لکھتے ہو, انہوں نے لکھا تم یہ بھی لکھتے ہو, کہا یہ بھی لکھتے ہو, انہوں نے لکھا یہ بھی لکھتے ہو, پریشان. تو ایک ایک ہمارا کامل ایک ایک بول وہ لکھی جا رہی ہے, کاؤنٹ ہے. تو جھوٹ کا تو بیسکلی بنیاد میں نے جیسے عرض کیا کہ حدیث و قرآن میں وضاحت کے ساتھ. جی اچھا, اب ہمارے اسکالر جناب علامہ صاحب, میں ایک بات کی وضاحت کرنا چاہوں گا. جی گفتگو میں جمیل راٹھوڑ صاحب نے قرآن کی آیت بھی پیش کی اور مولانا نے بھی کہا مصلحتاً جھوٹ بولنے کے لیے, یہ جان بچانے کے لیے, اور آپ نے بار بار پوچھا کہ نوکری کے لیے. دیکھیں یہ جو اجازت ہے مصلحتاً, جی وہ مصلحت کوئی سی بھی ہو, یہ وہاں نہیں ہے کہ جہاں خود آپ اپنی غلطی کرتے جائیں اور اس کو چھپانے کے لیے جھوٹ بولتے جائیں. اچھا ٹھیک, مثلاً یہ کہ میں ان کا کوئی حق مار لوں, ان کا پرس اٹھا لوں اور اس کے بعد جھوٹ کہہ دوں کہ میری عزت کا سوال ہے, اگر میں نے یہ کہہ دیا کہ میں نے پرس چرایا تو میں بدنام ہو جاؤں گا. جی جی, یعنی جرم بھی کروں اور اس جرم کو چھپانے کے لیے کہ جی وہ میری عزت کا سوال ہے میں جھوٹ بولوں, ایسا نہیں ہے. ہاں جہاں آدمی کسی خدائی آفت کہہ لیں, جو ایک آسمانی آفت کہہ لیں آپ, یا ایک آئی آفت کہہ لیں, اس میں جب پھنس جاتا ہے بغیر کسی ایسے عمل کیے ہوئے, وہاں اگر اس نے اپنی عزت, اپنا ایمان بچانا ہے, اپنی جان بچانی ہے, اپنا ناموس کی عزت بچانی ہے, تو وہاں وہ جھوٹ بول سکتا ہے. یہ نہیں ہے کہ جرم کیے جائے اور جھوٹ بولے جائے, دوسری شادی کر لی اور کہا کہ بیوی سے چھپا کے نہیں میں نے نہیں کی, تو یہ جرم کر کے جھوٹ بولا, یہ جھوٹ جائز ہے؟ یہ جھوٹ جائز نہیں ہے, یہ جھوٹ جائز نہیں. اس پہ تمام علماء کرام کا اتفاق ہے کہ یہ جھوٹ جائز نہیں, کیونکہ یہ جھوٹ بہت زیادہ بولا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں, اور عورتوں کی حق تلفی بہت زیادہ ہے. جھوٹ تو ہر صورت میں ناجائز ہے, اس کی بات صورتیں ہیں جی کہ جس میں آپ حکمتاً کوئی ایسی زو معنی بات کر سکتے ہیں جس سے آپ کی جان بچ جائے, آپ کی نوکری بچ جائے, اور آپ کا اسٹیٹس پہ زو معنی بات. جیسے جو خواتین کا معاملہ ہے وہ اپنی بیوی کا دل لبھانے کے لیے اگر آپ اس کو ایسے القابات سے نوازتے ہیں, جس طرح سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام المؤمنین عائشہ صدیقہ السلام اللہ علیہ سے کہا کرتے تھے کہ یا روحی, یا ریحانی, کہ یا حمیرہ, حمیرہ سرخ و سفید, روحی تم میری جان ہو, ریحانی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی اپنے گھر والی سے, اپنی زوجہ سے اس انداز سے بات کرتا ہے کہ اس کا دل خوش ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالی اسے 700 سالوں کی عبادت کا اجر و ثواب عطا فرمائے گا. بالکل صحیح, درست کیجئے گا اگر میں غلط ہوں. میں نے ایک واقعہ پڑھا تھا, صوفیاء کرام میں سے کسی ایک کا نام میرے ذہن سے محو ہو گیا, کہ وہ کسی جگہ پہ موجود تھے اور ان کی جان کو خطرہ لاحق تھا, دشمن آ موجود ہوا اور وہ ان کو شکلاً نہیں پہچانتا تھا, تو اس نے پوچھا کہ جناب وہ صاحب کہاں گئے, تو وہ جہاں کھڑے تھے وہاں سے ایک قدم پیچھے ہٹ گئے اور نے کہا ابھی تو یہیں کھڑے تھے. سو انہوں نے مطلب جھوٹ بھی نہیں بولا, اپنی جگہ سے ہٹ گئے. تو اس طرح کا جھوٹ بولنا آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو جاتا ہے. ہم ایک بریک کے لیے رکیں.